بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. حمد و ثنا کے تمام پاکیزہ کلمات، بزرگی و برتری و کبریائی کے تمام برگزیدہ اوصاف صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو تنے تنہا اس ساری کائنات کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، اور تنے تنہا اس ساری کائنات میں تصرف کرنے والا ہے. بے شک اللہ رب العالمین جسے ہدایت دے، توفیق دے، اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، اور جسے اللہ تعالیٰ اپنی توفیق سے محروم کر دے، پھر کائنات میں دوسرا کوئی اسے ہدایت دینے والا نہیں. درود و سلام و تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر، خصوصاً آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ رب العالمین نے سارے کائنات کے لیے، سارے لوگوں کے لیے رسول اور پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم. حاضرین جمعہ و پردہ نشین خواتین اسلام، آج ایک عظیم حدیث لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. اس عظیم حدیث میں نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عظیم پیغمبر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی وصیت کا بیان کر رہے ہیں، وصیت کو ذکر کر رہے ہیں. معزز حاضرین، وصیت یہ دراصل وہ نصیحت ہوتی ہے کہ جب انسان کسی سفر پر جا رہا ہے تو اپنے گھر والوں کو، اپنے رشتہ دار والوں، اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے قریبی لوگوں کو چند باتوں کی وہ نصیحت کرتا ہے کہ میری غیر حاضری میں تم اس طرح اس طرح اپنی زندگی گزارنا. یہ سفر چاہے دنیاوی سفر ہو یا پھر آخرت کا سفر ہو، یعنی موت کے وقت اگر کوئی انسان اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہا ہے، موت کے وقت جو اپنے گھر والوں کو وہ نصیحت کرتا ہے، اپنے گھر والوں کو جو باتوں کی وہ وصیت کرتا ہے، یہ یقیناً بہت ہی اہمیت کے حامل ہوتی ہیں. اور اگر یہ وصیت اور اگر یہ نصیحت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے تب اس کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہ اول الرسل ہے، یعنی رسولوں کا سلسلہ، رسالت کا سلسلہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوا ہے. اس دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے 100,000 سے زیادہ نبیوں کو مبعوث فرمایا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے نبی ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری نبی ہے. اور رسولوں کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے،
300 سے زائد اللہ رب العالمین نے رسولوں کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے. حضرت نوح علیہ السلام سب سے پہلے رسول ہے اور آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو لہٰذا اول الرسل حضرت نوح علیہ السلام ہے اور آپ کا شمار حضرت نوح علیہ السلام کا شمار اولو العزم پیغمبروں میں ہوتا ہے, یعنی برگزیدہ جو پیغمبر ہیں, برگزیدہ جو رسول ہیں جن کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ہے اور جن کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ ان کی پیروی کریں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ان برگزیدہ رسولوں میں سے ہوتا ہے. اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زندگی ہے ہمارا آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے انہیں بہت ہی طویل زندگی دی ہے. 950 سال کا عرصہ تو صرف اور صرف انہوں نے دعوت کے مشن میں لگایا ہے. 950 سال لوگوں کو وہ اللہ رب العالمین کی طرف دعوت دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہے ہیں. اس سے زیادہ انہوں نے عمر پائی ہے اور اتنی لمبی عمر پانے کے بعد جب وہ دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں تو بہت ہی اہم نصیحتوں کو انہوں نے اپنے بیٹوں کے حوالے کیا ہے. آج انہی نصیحتوں کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان وصیتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. مسند احمد, مسدرک الحاکم اور اسی طرح الادب المفرد کی یہ حدیث ہے اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے سلسلہ صحیحہ کے اندر. عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان نبی اللہ نوحا صلی اللہ علیہ وسلم لما حضرته الوفاء قال لابنه انی قاص علیک الوصیہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا جب حضرت نوح علیہ السلام کے چل چلاؤ کا وقت آیا, اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو ایک اہم وصیت فرمائی اور کہا, اے میرے بیٹے, اے میرے لگتے جگر, میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں, میں تمہیں ایک وصیت پڑھ کر سنا رہا ہوں. معلوم یہ ہوا کہ انسان چاہے 950 سال اس دنیا میں گزار لے اور اپنا مقام و مرتبہ اس کا کتنا ہی بلند کیوں نہ ہو, آخرکار اس دنیا سے اسے رخصت ہونا ہی پڑے گا. یہ دنیا فانی ہے, اگر فنا کسی پر نہیں ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے. نوح علیہ السلام 950 سال سے زیادہ عرصہ گزارنے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں, میں تمہیں وصیت کر رہا ہوں, اس وصیت کو غور سے سنو. اس کے بعد فرمایا, آمرک باثنتین وانہاک عن اثنتین, دو باتوں کا میں تمہیں حکم دے رہا ہوں اور دو باتوں سے میں تمہیں روکنا چاہتا ہوں, تمہیں بچنے کی تاکید کرتا ہوں. آمرک بلا الہ الا اللہ, سب سے پہلی نصیحت یا سب سے پہلی بات جس کا میں تمہیں حکم دینا چاہ رہا ہوں اور جس کا میں تمہیں حکم دے رہا ہوں وہ لا الہ الا اللہ ہے. اس کلمے کی عظمت کو تم جانو, اس کلمے کی عظمت کو تم پہچانو. یہ جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ بہت ہی عظیم کلمہ ہے. اس کلمے کی وصیت میں تمہیں کر کر جا رہا ہوں. سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ یہ سب سے عظیم کلمہ ہے, یہ سب سے عظیم کلمہ ہے. اور اسی کلیمے کو دے کر اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء علیہ السلام کو اور تمام پیغمبروں کو بھیجا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق قرآن مجید میں یہ ارشاد ہے, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین. میری جو عبادتیں ہیں, میری جو ریاضتیں ہیں, میری جو نماز ہے اور میرا جو قربانی کرنا ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. لا شریک لہ, اللہ رب العالمین کا کوئی ساجدار نہیں, اللہ رب العالمین کی بندگی کے اندر کوئی شریک کار نہیں. وبذلک امر, اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے, اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے. اس بات کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا اور تمام انبیاء و رسول کو اسی بات کا حکم دیا گیا تھا کہ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا خود بھی اقرار کریں اور اپنی قوموں کو, اپنے گھر والوں کو اسی کلمے کے وہ لوگ نصیحت کرتے رہے. اور میں پہلے مسلمان ہونے والوں میں سے ہوں,
لا الہ الا اللہ کا مفہوم کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے؟ یہ کلمہ لا ایک اس کے اندر نفی بھی ہے اور اس کے اندر اثبات بھی ہے۔ لا الہ یہ نفی ہے، جتنے معبودان باطلہ ہیں ان تمام معبودان باطلہ سے عبادت کی نفی کی جا رہی ہے، ان کے معبود ہونے کی نفی کی جا رہی ہے کہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں ہے جو عبادت کے لائق ہے، ایسی کوئی ذات بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد اس بات کیا جا رہا ہے صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے کہا، الا اللہ اللہ کے سوا، یعنی معبود برحق اگر اس دنیا کے اندر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے۔ کیا ہم نے اس کلمے کو سمجھا ہے؟ کیا مسلمانوں نے اس کلمے کی عظمت کو جانا ہے؟ کیا مسلمانوں نے اس کلمے کا معنی و مفہوم سمجھا ہے؟ مجھے اور آپ کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اس کا علم ہونا چاہیے۔ یہ کلمہ صرف اور صرف زبانی اقرار کرنے یا زبان سے دہرانے کا کلمہ نہیں ہے، بلکہ اس کا مجھے اور آپ کو پختہ علم ہونا چاہیے۔ من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه، جو کوئی شخص اس حالت میں اس کی وفات ہو کہ وہ جانتا تھا لا الہ الا اللہ کیا ہے، اسے علم تھا اس کلمے کے بارے میں، تو یقیناً وہ جنت میں جانے والا ہے۔ ہمیں علم ہونا چاہیے، اگر ہمیں اس کلمے کا مفہوم معلوم ہو، اس کا علم اصل اگر ہمیں حاصل ہو جائے تو ہم جو نصارہ ہیں، جو عیسائیاں ہیں، ان کی جو گمراہیاں ہیں ہم ان سے بچ سکتے ہیں، اس لیے کہ ان کے پاس علم ہی نہیں تھا، بس وہ عمل کرتے چلے جاتے تھے۔ اس کلمے پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، اس کلمے کے جو تقاضے ہیں ان پر مجھے اور آپ کو کاربن ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم صرف زبانی کہیں گے اور عمل کے اندر لا الہ الا اللہ نہیں آئے گا تو یقیناً اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں۔ جیسے یہودیوں کو، جوز کو اس کلمے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، وہ جانتے تھے اس کلمے کے بارے میں لیکن اس کے باوجود وہ عمل نہیں کیا کرتے تھے۔ اور اس کلمے کے لیے جب ہم اس کو اپنی زبان سے ادا کر رہے ہیں، اس کا ہمیں علم ہے اور ہم عمل کر رہے ہیں، تو ساتھ ہی ساتھ پوری سچائی کے ساتھ اس کلمے پر مجھے اور آپ کو کاربن ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ جو منافقین تھے، جو ہپوکرٹس تھے، وہ لوگ کلمہ لا الہ الا اللہ کو جانتے تھے لیکن سچے دل سے اسے تسلیم نہیں کرتے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ مجھے اور آپ کو اس کلمے کا علم بھی حاصل کرنا ہے، اس کلمے کو بار بار اپنی زبانوں سے دہرانا بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پوری سچائی اور پوری ایمانداری کے ساتھ اس کلمے پر مجھے اور آپ کو جمے رہنے کی ضرورت ہے۔ ہماری عبادتیں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہونی چاہیے، ہماری ریاضتیں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہونی چاہیے۔ ہم قسم کی عبادتیں، جانی اسی مالی عبادتیں ہوں، اسی طرح بدنی عبادتیں ہوں، جسمانی عبادتیں ہوں، دلی عبادتیں ہوں، قلبی عبادتیں ہوں، ساری کے ساری عبادتیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہونی چاہیے۔ اور پھر اس کلمے کی عظمت کو وہ اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہوئے فرمایا، لو ان السماوات السبع والأرضين السبع في كفة واحدة ولا إله إلا الله في كفة واحدة لرجحت بهن لا إله إلا الله۔ اے میرے بیٹے، اس کلمے کی عظمت کو جانو، اس کلمے کے مقام و مرتبے کو جانو، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں اور دوسرے پڑھنے میں اس کلمے کو رکھ دیا جائے، لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے، رجحت بهن لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ والا پڑھنا بھاری ہو جائے گا، وزنی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ اس کلمے کی یہ عظمت ہے۔ آسمانوں کی وسعت کا مجھے اور آپ کو اندازہ ہے؟ کیا آج تک کسی نے آسمانوں کی وسعت کا اندازہ لگایا ہے؟ کیا ہم آسمانوں کی وسعتوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ صحابہ اکرام کے متعلق آتا ہے کہ ان کے نزدیک یہ بات معروف تھی کہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان 500 سال کی مسافت تھی، تو ساتوں آسمانوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور ساتوں زمینوں کو اس کے ساتھ رکھ دیا جائے۔ زمین کا کتنا ویٹ ہے یا اس کا کتنا وزن ہے، لوگ عام طور سے اندازہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جن لوگوں نے اس کا اندازہ لگایا ہے، جو جانکار ہے، وہ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 5,974 ٹریلین کلو اس زمین کا وزن ہے، یعنی 6,000 ٹریلین کلو اس زمین کا ویٹ ہے، اس کا اتنا وزن ہے۔ تو اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام اس کلمے کی عظمت اپنے بیٹے کو سمجھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں اگر لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے، تب بھی لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہوگا، وزنی ہوگا۔ اس کلمے کی عظمت کو تم جانو۔
اور پھر فرمایا کہ ان السماوات السبع والارضین السبع کحلقت مبہمہ، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین ایک کڑے کے مانند ہو جائے، ایک کڑے کے مانند ہو جائے، پس مت ہن لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کی عظمت کے سامنے، لا الہ الا اللہ کی طاقت کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اگر وہ لا الہ الا اللہ سے ٹکرائے گا تو ساتوں آسمان اور ساتوں زمین یہ پاش پاش ہو کر رہ جائیں گے، ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے. لا الہ الا اللہ ان ساری چیزوں کو توڑ کر رکھ دے گا. اور ترمذی کی حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا اشارہ دیا تھا کہ ایک شخص قیامت کے دن لایا جائے گا جس کے بہت سارے گناہ ہوں گے، 99 رجسٹر اس کے گناہوں سے بڑے ہوں گے، لیکن اس نے کبھی شرک نہیں کیا ہوگا. اس کے پاس جو نیکی ہوگی وہ لا الہ الا اللہ کی نیکی ہوگی. بندے کو بلایا جائے گا، اس کے نیکیاں، اس کے جو گناہ ہیں 99 دفعہ تیرے پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے، میزان جو قیامت کے دن قائم ہوگا. اور ایک پلڑے میں اس کی جو ایک نیکی ہے، جو ایک پرچی میں لکھا ہوا ہوگا لا الہ الا اللہ، اس کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا. وہ بندہ کہے گا کہ اتنے زیادہ گناہ ہیں، 99 دفعہ تیر گناہ کے موجود ہیں، ایک پرچی کے اندر لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے، یہ میری ایک نیکی ہے، ان سارے گناہوں کے سامنے اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کہے گا تو اس پر ظلم نہیں کیا جائے گا، چنانچہ اس کا وزن کیا جائے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس پڑھنے میں لا الہ الا اللہ اس کی جو نیکی رکھی گئی تھی، توحید کی نیکی جو رکھی گئی تھی، وہ پڑھنا بھاری ہو جائے گا. اس کے سامنے جتنے گناہ ہیں وہ اللہ رب العالمین کے سامنے بہت ہی زیادہ کمزور اور بہت ہی زیادہ کم ہو جائیں گے. ولا يثقل مع اسم الله شيء، اللہ تعالیٰ کے نام کے سامنے اور توحید کے سامنے، توحید کے عظمت کے سامنے کوئی چیز بھی قہر نہیں سکتی ہے. معزز حاضرین، توحید کی عظمت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، توحید کو سمجھنے اور توحید کو سمجھانے کی ضرورت ہے. آج عام طور پر لوگ تانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کیا تم ہمیشہ صرف اور صرف توحید کے بارے میں تم لوگ باتیں کرتے ہو، صرف اور صرف ہمیشہ توحید کے تعلق سے ہی تم سمجھانا چاہتے ہو، جب بھی خطبہ دیتے ہو، جب بھی درود سکتے ہو، صرف اور صرف توحید ہی کے متعلق رکھتے ہو، اور تمہارے پاس توحید کے علاوہ کچھ بھی نہیں. تو الحمدللہ ہم فخر کے ساتھ کہیں گے ہمارے گناہوں کا اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. یقیناً ہمارے پاس اگر یہ نیکی ہے، توحید کی نیکی اور کلمہ لا الہ الا اللہ، تو یقیناً ہم اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ بندے بن کر انشاءاللہ حاضر ہوں گے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کلمے کی عظمت کو سمجھیں، اور پھر اس کے متعلق اس کے معنی و مفہوم کو سمجھتے ہوئے دوسرے لوگوں کو بھی اس کے معنی و مفہوم کو سمجھانے کی ضرورت ہے. اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ہیں دوسری جو چیز جس کا میں تمہیں حکم دیتا ہوں وہ سبحان اللہ و بحمدہ. سبحان اللہ و بحمدہ، میں اللہ رب العالمین کو پاک قرار دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کی حمد کے ساتھ. یہ معنی ہے اس کا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو تمام عیبوں سے، تمام نقائص سے پاک قرار دیں. اللہ رب العالمین تمام عیبوں سے پاک ہے، اللہ رب العالمین کی ذات تمام نقائص سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والا نہیں ہے. وما انا بظلام للعبید، اللہ رب العالمین کو نیند آنے والی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو اونگ آنے والی نہیں ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم، اور جب اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی خلقت کی ہے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وما مسنا من لغوب، ہمیں کسی قسم کی تھکن بھی لائق نہیں ہوئی ہے. اور یہ جو یہودی کہتے ہیں کہ ید اللہ مغلولہ، نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں، تو آپ انہیں یہ کہہ دیجئے بل یداہ مبسوطتان، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ تو بالکل کھلے ہوئے ہیں، جیسے وہ خرچ کرنا چاہتا ہے ویسے وہ خرچ کرتا ہے، اور بندوں پر اللہ رب العالمین کی رحمتوں کو وہ نچھاور کرتے ہی رہتا ہے. اللہ رب العالمین کی ذات تمام نقائص سے، تمام عیبوں سے پاک اللہ رب العالمین کی ذات ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کے حمد کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کیجئے. اور اللہ رب العالمین کی یہ جو تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ، اس کے مطالب فرمایا فَإِنَّهَا صَلَاتُ كُلِّ شَيْءٍ، اس کلمے کی عظمت کو جانو، جو بھی مخلوق اس کائنات کے اندر ہے، چاہے وہ جاندار ہو چاہے وہ بے جان ہو، ہر چیز کا اور ہر چیز کی یہ نماز ہے. یہ جو کلمہ ہے، یہ جو تسبیح ہے، یہ ہر چیز کی صلات ہے، ہر چیز کی نماز ہے. اس کائنات کا ذرہ ذرہ سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کر رہا ہے.
وسیع کے مطابق سورہ اسراء آیت نمبر 44 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم انه كان حليما غفورا، کہ ساتوں آسمان اور زمین اور ان کے درمیان جتنی مخلوقات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، وہ اللہ رب العالمین کو پاک کرا دے رہی ہے، اللہ رب العالمین کی وہ تسبیح بیان کر رہی ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، ولیکن لا تفقهون تسبیحهم، ہاں ان کی تسبیح کو انسان اور جنات سمجھ نہیں سکتے۔ بس اوقات بعض احادیث آئی ہیں جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ معجزہ ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں جو کنکریاں تھیں وہاں پر جو کنکریاں تھیں وہ تسبیح بیان کر رہی تھی اور تمام صحابہ نے ان کی ان تسبیحات کو سنا ہے۔ تو ہمارا یہ یقین ہے جو ایک جیسا کہ قرآن مجید نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے، یہ ہر چیز کی نماز ہے، اور اس کلمے کی عظمت کو سمجھو۔ اور پھر فرمایا وَبِهَا يُرْزَقُ الْخَلْقُ، سبحان اللہ وبحمدہ، یہ اتنا عظیم کلمہ ہے، یہ اتنی عظیم تسبیح ہے کہ اس کے ذریعے تمام مخلوقات کو اللہ تعالیٰ روزی روٹی دیتا ہے، جتنی مخلوقات کو اللہ رب العالمین روزی روٹی دے رہا ہے ان کی اسی تسبیح کی بدولت اللہ رب العالمین دے رہا ہے۔ یہ تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی عظمت کو جاننے والی ہے، اللہ رب العالمین کی عظمت کو یہ جانتی ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید کو یہ جانتی ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید سے یہ واقف ہے، چنانچہ وہ اللہ رب العالمین کو تمام عیبوں سے پاک قرار دیتی ہے، اللہ رب العالمین کی تنزیہ بیان کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کی تسبیح یہ بیان کرتی ہے، چنانچہ ان کو اسی کے ذریعے سے رزق دیا جا رہا ہے۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں رزق ملے، اللہ رب العالمین ہمیں روزی روٹی سے نوازے، اللہ رب العالمین ہمارے معاش کا مسئلہ حل فرما دے، تو یقیناً اس تسبیح کو مجھے اور آپ کو پڑھنا چاہیے، سبحان اللہ وبحمدہ۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بالکل ہلکے ہیں لیکن ثواب کے اعتبار سے، اجر و ثواب کے اعتبار سے میزان میں بہت بھاری ہیں، اور رحمان اللہ رب العالمین کو بہت ہی زیادہ پسندیدہ ہے، سبحان اللہ وبحمدہ و سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمے بہت ہی زیادہ اللہ رب العالمین کو پسندیدہ ہے، ان کا اجر و ثواب بھی بے انتہا ہے اور بولنے کے لیے بھی بہت ہی آسان ہے، سبحان اللہ وبحمدہ و سبحان اللہ العظیم، اس کا بکثرت ورد کرنا چاہیے۔ تو ان دو باتوں کا انہوں نے حکم دیا، اور جن دو باتوں سے انہوں نے روکا ہے وہ ہے وَأَنْهَاكَ عَنِ اثْنَتَيْنِ الشِّرْكُ وَالْكِبْرُ، جن بہت دو باتوں سے میں تمہیں روک رہا ہوں اور منع کر رہا ہوں وہ ہے شرک اور کبر۔ صحابہ کرام کے سامنے جب یہ حدیث بیان کی گئی، صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کہ ہر اسے قضا رکھنا ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو شرک ہے ہم جانتے ہیں اس کا معنی وہ مطلب کیا ہے، کبر کا معنی ہمیں آپ بتلائیے، لیکن کیا آج کا مسلمان جانتا ہے شرک کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہم جانتے ہیں شرک کا مطلب کیا ہے؟ اس زمانے کے کفار و مشرکین بھی شرک کا مطلب جانتے تھے، شرک کا مطلب جانتے تھے، توحید کا مطلب جانتے تھے، اسی لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، اس کو مان لو، اس کو تسلیم کر لو، تم کامیاب ہو جاؤ گے اس دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر۔ تو ان لوگوں نے کہا تھا اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب، آپ نے تمام معبودوں کی عبادت کو بالکل کلام قرار دیا اور صرف ایک معبود کی عبادت کرنے کا حکم دے رہے ہیں، یعنی کفار و مشرکین، جو کفار مکہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو کفار و مشرکین تھے وہ لا الہ الا اللہ کے مطلب کو جانتے تھے، وہ شرک کا مطلب کو بھی جانتے تھے، اس لیے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرک کے مطلب کو تو ہم جانتے ہیں، اور شرک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خصائص میں، اللہ رب العالمین کے خصائص میں غیر اللہ کو شریک قرار دینا، ان تجعل للہ ندا وهو خلقک، کہ تم اللہ تعالیٰ کے مساوی، اللہ تعالیٰ کے برابر دوسرے لوگوں کو بنا دو، غیر اللہ کو بنا دو، اور جبکہ اللہ رب العالمین نے تمہیں پیدا کیا ہے، پیدا کرنے والا تمہارا خالق اللہ رب العالمین ہے، لیکن اس کے باوجود تم غیر اللہ کو اللہ کے برابر قرار دیتے ہو، اللہ تعالیٰ کے برابر کیسے قرار دیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے علاوہ بھی دیگر لوگوں کی عبادتیں کرتے ہیں، دیگر لوگوں کے لیے سجدے کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، نظر و نیاز کرتے ہیں، حاجت روائی کرتے ہیں، مشکل کشا دوسرے لوگوں کو جو تم سمجھتے ہو اللہ کے سوا، یہی حقیقی معنوں میں شرک ہے۔ اسی لیے جب کفار مشرکین جب جہنم میں چلے جائیں گے تو وہ لوگ
جب اپنے معبودوں کو دیکھیں گے کہ وہ لوگ جہنم میں ان کے ساتھ جل رہے ہیں، ان کے ساتھ عذاب کو چکھ رہے ہیں، تو وہ لوگ پریشان ہو جائیں گے اور کہیں گے تمہاری ہی تو ہم عبادت کر کے یہاں پر پہنچے ہیں اور تم بھی یہیں پر موجود ہو، یقیناً ہم کھلی گمراہی میں تھے۔ اذ نسویکم برب العالمین، جب ہم اللہ رب العالمین کے برابر ہم تمہیں قرار دیتے تھے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ مشرکین کا جو شرک تھا وہ سفارش کا شرک تھا، وہ لوگ غیر اللہ کو غیر ضروری طور پر نہ سفارشی قرار دیتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ جو نظر و نیاز ہوا کرتی تھی وہ لوگ انہیں چڑھایا کرتے تھے، اور غیر اللہ کو اللہ رب العالمین کے وہ لوگ برابر کبھی نہیں مانے۔ لیکن یہ جو عبادتیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کے لیے جو کرتے تھے، اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ یہ لوگ اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کر رہے ہیں، اللہ کے سوا دوسروں کو اللہ رب العالمین کا برابر قرار دے رہے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا کہ ہم تو شرک کو جانتے ہیں، کبر کیا ہے، تکبر کیا ہے؟ کیا تکبر یہ ہے کہ انسان اس کے پاس حلہ ہو، نیا لباس ہو، اچھا لباس ہو اور وہ پہن کر لوگوں کے سامنے نکلے؟ کیا یہ کبر ہے، یہ تکبر ہے؟ کہا کہ نہیں، یہ تکبر نہیں ہے۔ کیا یہ تکبر ہے کہ ہمارے پاس ایک اچھی سواری ہو جس کے اوپر ہم سوار ہو کر جائیں؟ کہا کہ نہیں، یہ تکبر نہیں ہے۔ ہمارے پاس ایک اچھا جوتا ہو جسے ہم پہنے اور جس کا تسمہ بھی بہت ہی بہترین ہو؟ کہا کہ نہیں نہیں، اچھے جوتے پہننا، اچھے کپڑے پہننا، اچھی سواری استعمال کرنا، یہ تکبر میں نہیں آتا ہے۔ پھر فرمایا کیا یہ تکبر میں ہے کہ ہمارے دوست احباب ہیں، ہمارے یار ہیں، جن کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے ہیں، مجلسے قائم کرتے ہیں، کیا یہ تکبر میں آتا ہے؟ کہا کہ جی نہیں، یہ تکبر میں نہیں آتا۔ صحابہ اکرام کے حرص کو دیکھیے، وہ لوگ جاننا چاہ رہے تھے کہ تکبر کیا ہے، اور اگر ان چیزیں، یہ جو چیزیں انہوں نے بیان کی ہے، اگر یہ چیزیں تکبر میں آتی تو یقیناً وہ ان ساری چیزوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چیزیں تکبر میں نہیں آتی ہیں۔ ہاں، تکبر یہ ہے کہ صفح الحق و غمس الناس، تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو جھٹلا دے، حق کو ٹھکرا دے اور لوگوں کو حقیر جانے۔ حق کو ٹکرا دے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو معلوم ہو جائے کہ حق یہ ہے، صحیح عبادت کا طریقہ یہ ہے، صحیح دین یہ ہے، صحیح طریقہ یہ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس سچائی کو چھوڑ دے، اس سچائی کا انکار کر دے اور پھر اپنے باطل چیزوں پر ہی اڑا رہے۔ انسان کو معلوم ہو گیا ہے کہ ہمارے آبا و اجداد جس دین پر تھے یا جن چیزوں پر تھے وہ بالکل باطل ہیں، صحیح دین دین اسلام ہے اور صحیح طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اس کے باوجود اگر وہ اسی پر اڑا رہا ہے تو یہ تکبر ہے کہ وہ حق کو جھٹلا رہا ہے، سچائی کو جھٹلا رہا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ تکبر یہ ہے کہ لوگوں کو حقیر جانے۔ آپ اچھا کپڑا پہنیں، آپ اچھی سواری استعمال کریں، آپ اچھے گھر میں رہیں، تمام اللہ رب العالمین نے جو آپ کو نعمتیں دی ہیں آپ اس کو استعمال کریں، لیکن جنہیں یہ نعمتیں حاصل نہیں ہیں آپ ان کو حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھیں، آپ انہیں کمزور تصور نہ کریں، آپ انہیں حقیر تصور نہ کریں۔ آپ نے اگر اچھا لباس پہنا ہے، آپ اچھی مجلس میں آتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے جن کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں وہ لوگ حقیر ہیں، کمتر ہیں، ایسی ہرگز بات نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین جسے چاہتا ہے نوازتا ہے اور جنہیں چاہتا ہے اللہ رب العالمین آزما لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو زیادہ دے دے تو اس کے یہ اچھے ہونے کی علامت نہیں ہے۔ تو لہٰذا لوگوں کو حقیر نہ جانے۔ ایک مسلمان کا برا ہونا، برا ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ اپنے دیگر بھائیوں کو حقیر سمجھتا ہے، کمتر سمجھتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت ہے جو انہوں نے اپنے آخری وقت میں کیا ہے، اور اب ہم جانتے ہیں کہ آخری لمحات میں مرنے سے پہلے جو آدمی بیان دیتا ہے، جو نصیحت کرتا ہے، جو باتیں بیان کرتا ہے، سارے لوگ اسے تسلیم کرتے ہیں، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ اس موقع پر وہ حق بولے گا، سچ بولے گا، وہ کوئی جھوٹ یا کوئی ایسی غیر ضروری بات وہ کرنے والا نہیں ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال گزارنے کے بعد اور ساری زندگی توحید کی طرف بلانے کے بعد بھی جب اپنے بیٹے کو وہ یہ نصیحت کر رہے ہیں کہ تم توحید پر رہنا، لا الہ الا اللہ کی عظمت کو سمجھنا، سبحان اللہ و بحمدہ کی عظمت کو سمجھنا، اللہ تعالیٰ کی پاکی ہمیشہ بیان کرتے رہنا، شرک سے دور رہنا، تکبر سے دور رہنا، تو یقیناً مجھے اور آپ کو اس بات کا اس سے اندازہ ہوگا کہ توحید کتنی بڑی
بڑی دولت ہے، توحید کتنی عظیم عبادت ہے اور توحید کی اہمیت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو توحید کو سمجھنے اور شرک اور اسے اپنانے اور شرک کو سمجھتے ہوئے اسے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین اپنی عبادتوں میں خالص اللہ رب العالمین کو پکارنے اور خالص اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں جب تک اس دنیا میں رکھے توحید پر قائم اور دائم اور پابند رکھے، اور جب ہمارے اس دنیا سے انتقال ہو، وفات ہو، تو کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہمارا انتقال ہو اور ہمارا حشر نیک متقی اور صالح بندوں کے ساتھ ہو۔ اللہ تعالی ہمیں نیک بنائے، صالح بنائے، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے خطاؤں کو درگزر فرمائے۔ ہمیں سے جو بیمار ہے اللہ رب العالمین انہیں شفا عاجلہ صحت کاملہ نصیب فرمائے۔ ہمیں سے جو پریشان حال ہے اللہ رب العالمین انہیں ان کی پریشانیوں سے نجات دلا دے۔ ہمیں سے جو بے روزگار ہیں اللہ رب العالمین ان کے لیے حلال روزی کا انتظام فرما دے، اور ہمیں سے جو جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں اللہ رب العالمین ان کے لیے بہترین جوڑوں کا انتظام فرما دے۔ ہمیں سے جو بے اولاد ہیں اللہ رب العالمین انہیں اولاد کی نعمت سے نواز دے، اور جنہیں اللہ تعالیٰ نے اولاد دی ہے اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے خواتین کی حفاظت فرمائے، اللہ رب العالمین دین کا صحیح جذبہ نصیب فرمائے، پردے کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی جائز مرادوں کو پوری فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ معزز حاضرین، یہ رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ صحابہ اکرام کے درمیان رجب کے متعلق جو بات تھی وہ صرف اتنی تھی کہ وہ لوگ رجب کو رمضان کی تیاری میں لگایا کرتے تھے۔ رجب کے اندر جو فضیلتیں بیان کی جاتی ہے صلاۃ الرغائب کے تعلق سے، کہ جمعے کے دن مغرب اور عشاء کے درمیان یہ نماز پڑھی جائے، 12 رکعت پڑھی جائے، اس طرح پڑھی جائے، وہ جو حدیث ہے وہ موضوع حدیث ہے، من گھڑت حدیث ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کوئی نماز رجب کے پہلے جمعے میں مغرب اور عشاء کے درمیان بالکل بھی ثابت نہیں ہے۔ اور رجب کے روزے اگر کوئی رکھ رہا ہے تو ہمیشہ جو روزے رکھتا ہے پھر جمعرات کے روزے ہوں، اور اسی طرح پھر جو ایام 20 کے جو روزے ہوتے ہیں تو یقیناً وہ روزے رکھ سکتا ہے، یا رمضان کے روزے اگر اس کے اوپر چھوٹے ہوئے ہوں تو یقیناً وہ روزے رکھ سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود رجب کے روزوں کی کوئی خاص فضیلت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ سلف صالحین کے نزدیک رجب کی یہ اہمیت تھی کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو رجب کا مہینہ ہے وہ بیج بونے کا مہینہ ہے، اور پھر شعبان کا جو مہینہ ہے اپنے اس بیج کو سیراب کرنے کا مہینہ ہے، اور جب رمضان المبارک کا مہینہ آئے گا تو یقیناً ہم اس کے پھلوں سے ہم مستفید ہونے والے ہیں۔ تو لہٰذا رمضان کی تیاری ابھی سے کرنی چاہیے۔ نمازوں کی پابندی ہے، ذکر و اذکار کی پابندی ہے، تلاوت قرآن مجید کی پابندی ہے۔ جتنا زیادہ ہم اب پابندی دکھائیں گے اور ابھی سے اپنے آپ کو پابند کریں گے جب رمضان المبارک کا مہینہ آئے گا، تو یقیناً اپنی عبادتوں میں اور اپنے روزے کے اندر ہم لذت پائیں گے۔ اور رمضان کے اندر جو فطور آ جاتا ہے تھوڑے دن عبادت کر کے جو لوگ چھوڑ دیتے ہیں، ویسی کیفیت نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں رمضان کا مہینہ نصیب فرمائے، اور رمضان کے اندر بہترین عبادت کر کے، اچھی عبادت کر کے اللہ تعالیٰ کے خوشنودی حاصل کرنے کی ہمیں توفیق ادا فرمائے۔ آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ وارض اللهم عن خلفائه الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه وان اهل بيته اجمعين، وان معهم بعفوك وجودك يا اكرم الاكرمين۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل عبادك الموحدين۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔